بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني إلى المسجد فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فصلى في بيته فرخص له فلما ولى دعاه فقال هل تسمع النداء بالصلاة قال نعم قال فأجب رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے اور درود و سلام نازل ہو سید المرسلین رحمۃ للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم بھائیوں اور بہنوں موضوع چل رہا تھا ہمارا نماز کا آئیے نماز کے تعلق سے ہم ایک اہم غلطی کی طرف اشارہ کر دیں آج افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ تو نماز ہی نہیں پڑھتے لیکن جتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں ان میں سے بھی بہت سارے لوگ نماز کو نماز کے طریقے سے نہیں پڑھتے انشاءاللہ نماز کے طریقے کی بات مکمل طریقہ ہم بعد میں کریں گے فی الحال ہم صرف ایک غلطی کی طرف اشارہ کریں جو عام نمازیوں میں پائی جاتی ہے اس سلسلے میں ایک حدیث ملاحظہ فرمائیں اور پھر اس کے پس منظر میں ہم اپنی اس غلطی کو سدھاریں غلطی ہے کہ نماز ہم لوگ جلدی جلدی پڑھتے ہیں عوام کی ہم نمازیں دیکھیں نمازیں جلدی جلدی کی ہوتی ہیں آئیے ایک حدیث اس سلسلے میں ملاحظہ کریں عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال ان رجلا دخل المسجد ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جالس فی ناحیت المسجد فصلى ثم جاء فسلم عليه فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليك السلام ارجع فصلي فإنك لم تصلي فرجع فصلى ثم جاء فسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجع فصلي فإنك لم تصلي فرجع فصلى فقال في الثالثة أو في التي بعدها علمني يا رسول الله فقال إذا قمت إلى الصلاة فاصبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر ثم اقرأ بما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تستوي قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم فعل ذلك في صلاتك كلها رواه البخاری بخاری شریف کی حدیث ہے کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہ ایک مرتبہ ایک آدمی مسجد میں داخل ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسجد کے ایک طرف کونے میں تشریف رکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور بھی صحابہ ہیں ان صحابہ نے مسجد کے ایک کونے میں نماز پڑھی نماز پڑھنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تشریف لائے اور آ کر سلام عرض کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیا اس سلام کا جواب دینے کے بعد آپ نے فرمایا ارجع فصلی فإنک لم تصلی جاؤ لوٹ جاؤ اور دوبارہ نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز پڑھی ہی نہیں صاحب لوٹ گئے نماز پڑھی دوبارہ آئے سلام کیا آپ نے سلام کا جواب دیا پھر فرمایا جاؤ لوٹ جاؤ دوبارہ نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی صاحب لوٹ گئے پھر نماز پڑھی پھر آئے
फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही अल्फाज, रावी कहते हैं हजरत अबू हुरैरा फकाला फिस्सालिसति औ फिल्लती बादहा, तीसरी मरतबा या तीसरी मरतबा के बाद चौथी मरतबा उन सहाबी ने खुद कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे सिखा दीजिए मैं किस तरह नमाज पढ़ूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक ये थी कि आप किसी में जब कोई ख़ास कमी देखते तो ख़ास उस कमी को फोकस करते, उस कमी की निशानदेही करते, दूसरी चीज़ों को छोड़ देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गालिबन उनमें यह कमी देखी कि वो जल्दी जल्दी नमाज पढ़ रहे थे, इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें पहले नमाज की कुछ बुनियादी बातें बताईं कि देखो जब तुम नमाज का इरादा करो और तुम वुजू कर लो और क़िबले की तरफ रुख कर लो, तकबीर कहो, तो आपने इरशाद फरमाया उसके बाद कुरान करीम से जो तुम्हें मैसर हो वो पढ़ लो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास उस कमी की तरफ इशारा किया, आपने फरमाया उसके बाद तुम रुकू करो और तुम्हारा रुकू इत्मीनान से होना चाहिए, रुकू से सर उठाओ, हत्ता तस्तवी क़ाइमन, यहाँ तक के सीधे बराबर खड़े हो जाओ। गौर करना अल्फाज पर हदीस कर, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं रुकू से सर उठाओ, हत्ता तस्तवी क़ाइमन, सीधे बराबर खड़े हो जाओ, फिर सजदा करो, ये सजदा इत्मीनान से होना चाहिए, सजदे से सर उठाओ, इत्मीनान से बैठ जाओ, दूसरा सजदा करो, ये भी इत्मीनान से होना चाहिए, दूसरे सजदे से सर उठाओ, इत्मीनान के साथ बैठ जाओ। हदीस के अल्फाज पर गौर करना, दूसरे सजदे से सर उठाओ, इत्मीनान के साथ बैठ जाओ, और सुम्मा फअल ज़ालिका फी सलातिका कुल्लिहा, फिर इसी तरह अपनी पूरी नमाज अदा करो। हदीस के ये अल्फाज देखें, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हम सामने रखें और फिर अपनी नमाजों का जायजा लें, आज हमारी नमाजों का क्या हाल है। अल्लाह माफ करे, अवाम तो अवाम, हमारे उलमा का, हमारे अइम्मा का ये हाल है, अवाम तो अवाम है, अवाम अपने उलमा के नक्शे कदम पर चलती है, वो अपने इमामों को जैसा करता हुआ देखती है वैसा करती है, हमारे अइम्मा का ये हाल है कि वो नमाजें ऐसी पढ़ते हैं जैसे एक्सप्रेस गाड़ी हो, तू चल मैं आया, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ते हैं, किसी तरह से वुजू जल्दी जल्दी किया और नियत बांधी और एक या दो सांस में पूरी अलहमद खत्म कर दी और उसके बाद कुरान करीम की कुछ आयात जल्दी जल्दी पढ़ी और अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में गए और रुकू से सर उठाया। हदीस के अल्फाज थे हत्ता तस्तवी क़ाइमन, यहां तक के सीधे बराबर खड़े हो जाओ, लेकिन इन हजरत ने सर उठाया और सीधे खड़े भी ना हो पाए कि सजदे में गिर गए, एक सजदे से सर उठाया और फौरी दूसरे सजदे में गिर गए। हदीस में अल्फाज थे कि सजदा इत्मीनान से करो और फिर उसके बाद इत्मीनान से बैठ जाओ। यहां बीच की दुआ का तो क्या कहना, बीच की दुआ तो हजरतों को याद ही नहीं, फौरी दूसरे सजदे में गिर गए और दूसरे सजदे से सर उठाया, सीधे खड़े हो गए और फिर किसी तरह दूसरी और तीसरी चौथी रकात की और फिर नमाज के बाद मस्जिद से निकल गए। तो ये अइम्मा का हाल है, हमारी अवाम, अवाम तो अवाम, अइम्मा का ये हाल है। ऐसी ही नमाजों को देखकर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने कहा था, तेरा इमाम बेहुजूर तेरी नमाज बेसुरूर, तेरा इमाम बेहुजूर तेरी नमाज बेसुरूर, ऐसे इमाम से गुजर ऐसी नमाज से गुजर, दोनों ही चीज़ें बेकार हैं। लिहाजा मेरे भाइयों हमें इस बात का ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि हमारी नमाजें सही तरीके से हों, हमारी नमाजें इत्मीनान और सुकून के साथ होनी चाहिए, इत्मीनान और सुकून के साथ। हम आम कामों में कहते हैं, जबानों पर ये मशहूर है, जल्दी का काम शैतान का, जल्दी का काम शैतान का, ये हदीस के अल्फाज नहीं, मैं हदीस के अल्फाज नहीं बता रहा, अवाम की जुबान पर मशहूर है जल्दी का काम शैतान का। तो फिर हम नमाज में उस जल्दी को कैसे जायज समझ लेते हैं, जब हम जल्दी का काम शैतान का समझते हैं तो नमाज आखिर हम जल्दी जल्दी क्यों पढ़ते हैं। हमें नमाजें इत्मीनान और सुकून के साथ पढ़नी चाहिए। तो ये इन तमाम बातों का ख्याल रखें और हम लोग नमाज को पाबंदी के साथ अदा करें। देखिए आज अफसोस इस बात का है कि हम अजान होती रहती है और मस्जिदों में नहीं जाते। आइए एक हदीस, एक वाक्य आपके सामने रखूं और ज़रा कान खोलकर उस वाक्य को सुने और फिर हम अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबी आते हैं और कैसे सहाबी, नाबीना। आइए पहले अरबी मतन उसका सुने। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, द
دخل النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني إلى المسجد فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته فرخص له فلما ولى دعاه فقال هل تسمع النداء بالصلاة قال نعم قال فأجب رواه البخاری بخاری شریف کی حدیث ہے کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نابینا صحابی آئے حدیث کے الفاظ پر غور کرنا نابینا صحابی آئے اور آ کر عرض کرنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرا کوئی قائد نہیں ہے کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے مسجد تک لے جا سکے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دے دیجئے مجھے رخصت دے دیجئے میں اپنے گھر میں نماز ادا کر لیا کروں نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں مانگی بلکہ نماز گھر میں ادا کرنے کی اجازت مانگ رہے ہیں ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی جاؤ تم نابینا ہو تمہارا کوئی قائد نہیں تمہارا کوئی انگلی پکڑنے والا نہیں جو تمہیں مسجد تک چھوڑ سکے جاؤ تم نماز اپنی گھر میں ادا کر سکتے ہو لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں فلما ولا دعاہ جیسے ہی وہ نابینا صحابی پیٹ پھیر کر جانے لگے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا جاؤ ان کو بلا کر لاؤ اور بلا کر یہ پوچھا ایک بات بتاؤ هل تسمع النداء بالصلاة کیا اذان کی آواز تمہارے کانوں میں جاتی ہے هل تسمع النداء بالصلاة نماز کی اذان کی آواز تمہارے کانوں میں جاتی ہے صحابی نے عرض کیا ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نعم اذان تو میں سنتا ہوں آپ نے فرمایا فعجب تو پھر مسجد میں آنا پڑے گا ذرا غور کرو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نابینا صحابی کو گھر میں نماز پڑھنے کی رخصت دے دی کہ جاؤ گھر میں نماز پڑھ سکتے ہو لیکن پھر اس بنیاد پر کہ گویا تم اذان سنتے ہو تو گویا کہ تمہارا گھر اتنا قریب ہے کہ اذان کی آواز تمہارے کانوں سے ٹکراتی ہے تمہیں مسجد میں آنا پڑے گا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہوئی رخصت واپس لے لی آج غور کریں اللہ رب العالمین نے ہمیں کان دیے ہیں کانوں میں سننے کی طاقت بھی دی ہے جن سے اذان کی آواز ٹکراتی ہے اللہ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں جن میں دیکھنے کی صلاحیت بھی ہے جن سے ہم دن میں چل کر جا سکتے ہیں رات میں چل کر جا سکتے ہیں لیکن اس کے باوجود اذان ہوتی رہتی ہے لیکن ہمارے کان پر چوں نہیں رینگتی ادھر اذان ہو رہی ہوتی ہے اور ہم لوگ اپنے کاروبار میں لگے ہوتے ہیں ادھر اذان ہو رہی ہوتی ہے حیا علی الفلاح حیا علی الصلاح آؤ کامیابی کی طرف آؤ نماز کی طرف اور ہم اپنے گھر میں بیٹھے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مٹر گستی کر رہے ہوتے ہیں ارے کہاں گئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور کہاں گیا رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہماری نگاہوں سے کیا اوجھل ہو گیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شرم کی بات ہے ڈوب مرنے کی بات ہے کہ ایک نابینا صحابی کو رخصت دیں اور پھر نابینا صحابی سے وہ رخصت واپس لے لیں کہ اذان کی آواز سنتے ہو تو تمہیں مسجد میں آنا پڑے گا اور اللہ نے ہمیں آنکھیں دی کان دیے پیر دیے چلنے کے لیے ساری صلاحیتیں دی اور ہم اذان سن کر مسجد میں نہیں آتے جیسے اذان سن کر مسجد میں آگئے تو بیڑا غرق ہو جائے گا اذان سن کر مسجد میں آگئے تو تباہی آ جائے گی گھر لٹ جائے گا بزنس ختم ہو جائے گا معلوم نہیں کیا کیا ہو جائے گا اللہ کے بندو نماز اذان سن کر مسجد میں آنا سیکھو اور ہم اپنے عملوں کا جائزہ لیں عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی لقد حممت ان آمر بحطب فیحتطب ثم آمر بالصلاة فیؤذن لها ثم آمر رجلا فیؤم الناس ثم اخالف الى رجال فأحرق عليهم بيوتهم رواه البخاري بخاری شریف کی حدیث ہے کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے یعنی اللہ کی قسم لقد حممت یقیناً میں نے اس چیز کا ارادہ کیا کہ میں ایک شخص کو حکم دوں لکڑیاں جمع کرنے کا ایک جگہ لکڑیاں جمع کی جائیں پھر میں اذان کا حکم دوں اذان دی جائے اور پھر میں ایک آدمی کو کہوں تو امامت کر وہ نماز کی امامت کرے آپ نے فرمایا جب امامت ہونے لگے تو میرا دل چاہتا ہے ثم اخالف الى رجال
فَأُحَرِّقَ عَلَيْهِمْ بُيُوتَهُمْ ان لوگوں کے گھروں کی طرف جاؤں کہ جنہوں نے مخالفت کی ہے اذان کی, یعنی جو اذان کی آواز سن کر مسجدوں میں نہیں آئے, اور ان کے گھروں میں آگ لگا دوں. ذرا غور کرنا میرے بھائیوں اور میری بہنوں, آپ بھی ذرا غور کرنا, یہ الفاظ کون کہہ رہا ہے, یہ الفاظ کس ہستی کی زبان سے نکل رہے ہیں. ارے وہ نبی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا, جو اپنوں پر بھی رحم کرتے تھے, جو غیروں پر بھی رحم کرتے تھے, جو دشمنوں کی تکلیفیں دیکھ کر کراہ اٹھتے تھے, جو قیدیوں کی تکلیفیں دیکھ کر کرا اٹھتے تھے, جو جنگ میں اپنے سپاہیوں کو کہا کرتے تھے کہ دیکھو بوڑھوں کو ہاتھ مت لگانا, عورتوں کو قتل مت کرنا, بچوں کو قتل مت کرنا, اتنے رحیم اتنے شفیق, لیکن ان کی زبان سے یہ دل جلے الفاظ نکل رہے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. ہمیں سوچنا پڑے گا کوئی تو بات ہے کہ وہ رحمت للعالمین, وہ رحمت کا مجسمہ جن کا دل اتنا نرم اتنا نرم کہ اپنے دشمنوں کو کراہتا ہوا دیکھا, کہا ان کی زنجیریں ڈھیلی کر دو, ان کے ساتھ زیادتی نہ کی جائے, ان کی زبان سے یہ الفاظ نکلے کہ دل چاہتا ہے کہ گھروں کو آگ لگا دو. تو میرے بھائیوں کوئی تو بات ہے, کوئی تو بات ہے, اور ہمیں پھر اس بات پر غور کر کر نماز پڑھنی پڑے گی. اگر بات اتنی معمولی ہوتی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ایسے الفاظ نہیں نکلتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ہم اور آپ اپنے آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کہتے ہیں اور بڑے فخر سے کہتے ہیں. ارے ذرا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو تو دیکھو, ہم بہت فخر سے کہتے ہیں ہمارے اور آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ تو یہ تھا کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو کہا کرتے تھے, اقم الصلاۃ یا بلال ارحنا بہا, اے بلال اذان کے لیے اقامت کہو, ہمیں اس سے راحت پہنچاؤ, ہمیں اس سے راحت پہنچاؤ. آج ہمیں نماز سے الرجی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز سے سکون ملا کرتا تھا. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ حال تھا کہ سورج گرہن کا موقع ہوتا تو نماز پڑھتے, خسوف کا موقع ہوتا مسجد تشریف لے جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, زلزلہ آتا مسجد تشریف لے جاتے, بارش ہوتی مسجد تشریف لے جاتے, آندھی آتی مسجد تشریف لے جاتے, طوفان آتا مسجد تشریف لے جاتے, فاقہ ہوتا مسجد تشریف لے جاتے. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم سفر پہ جاتے, سفر سے واپس آتے پہلے مسجد جاتے, گھر بعد میں جاتے. کس منہ سے ہم کہتے ہیں, کس منہ سے ہم کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں؟ شرم نہیں آتی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف عمل کریں؟ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم تو ارشاد فرماتے ہیں, قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اور ہم نماز چھوڑیں اور پھر فخر سے کہیں کہ ہم رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں؟ ارے امتی تو وہ تھے, ارے حق تو انہوں نے ادا کیا تھا, انہیں حق حاصل تھا, صحابہ اکرام جن کو قرآن کریم میں جن کو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہا گیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب انتقال کا وقت آنے لگا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب انتقال کا وقت آنے لگا تو حضرت ابوبکر صدیق خلافت کا قلمدان سونپنے سے پہلے مسلح حضرت عمر فاروق کے سپرد کرتے ہیں. مسلح حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بیت المقدس فتح کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ بیت المقدس پر پہلے بھی دشمنان اسلام کا قبضہ تھا, قبضہ رہا ہے. ایک بار تو صلاح الدین ایوبی نے آزاد کروایا. صلاح الدین ایوبی سے پہلے حضرت عمر فاروق ایک بار آزاد کروا چکے ہیں. اللہ اکبر, حضرت عمر فاروق بیت المقدس کو آزاد کرواتے ہیں, اسلامی فوج داخل ہوتی ہے, حضرت عمر فاروق اپنی فوج سے پوچھتے ہیں خواہش کیا ہے, فتح کیا, فتح کیا ہے ہم نے یہ علاقہ, فتح کی خوشی میں کیا چاہتے ہو؟ اللہ اکبر, حضرت عمر فاروق کی فوج کی خواہش پر بھی قربان جائیے, کہتے ہیں حضرت عمر دو رکعت پڑھنا چاہتے ہیں, اپنے رب کے حضور دو رکعت نماز ادا کرنا چاہتے ہیں. یعنی فتح کی خوشی میں بھی وہ لوگ اللہ کے حضور سجدہ کیا کرتے تھے, فتح کی خوشی میں بھی وہ نماز پڑھنے کی خواہش کا اعلان کیا کرتے تھے کہ ہم نماز پڑھنا چاہتے ہیں. اور یہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایک بار اپنی خلافت کے زمانے میں نماز پڑھا رہے تھے, فجر کی نماز پڑھا رہے تھے,
فجر کی نماز ہی میں ایک شخص ایک دشمن اسلام خنجر چھپا کر چادر اوڑھ کر اگلی صف میں موجود ہے, حضرت عمر فاروق پر فجر کے اندھیرے میں خنجر سے وار کرتا ہے, حضرت عمر فاروق زخمی ہو جاتے ہیں اور زخمی ہی کی حالت میں پیچھے تشریف لاتے ہیں اور حضرت عبد الرحمن بن عوف کا بازو پکڑ کر مسلح پر چڑھا مسلح کر آگے بڑھا دیتے ہیں اور پوری امت کو یہ درس دیتے ہیں, لوگوں میں زخمی ضرور ہو گیا لیکن مجھ سے پہلے نماز کی فکر کرو, مجھ سے پہلے نماز کی فکر کرو. تو یہ لوگ تھے, ان لوگوں کو حق حاصل تھا کہ فخر سے کہتے کہ ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. میرے بھائیوں, ہم کس منہ سے کہتے ہیں رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونا, ہم کس منہ سے فخر کرتے ہیں رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سے دور, آپ کی تعلیمات سے دور, آپ کی نمازوں سے دور, پھر ہم کس منہ سے کہتے ہیں. آج ہم دیکھیں دوسرے مسائل جب آتے ہیں ہم سینہ تان لیتے ہیں, لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اگر بات مسلک کی آ جائے, اگر بات مسلک کی آ جائے, ہم لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, ایک بات بتائیے, اگر آپ دیوبندی ہیں تو مجھے بتائیے کیا مولانا قاسم نانوتی نے رحمہ اللہ کیا انہوں نے کہا ہے کہ نماز چھوڑیے؟ اگر آپ بریلوی ہیں تو مجھے بتائیے کیا احمد رضا خان صاحب نے کہا کہ آپ نماز چھوڑیے؟ اگر آپ اہل حدیث ہیں تو مجھے بتائیے کہ حدیث کی کس کتاب میں لکھا ہے کہ آپ نماز چھوڑ سکتے ہیں؟ اگر مسائل, اگر بات دوسرے مسائل کی آئے, اگر بات رفع دین کی آئے, آپ سینہ تان کر کہتے ہیں کہ رفع دین کرنا چاہیے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ بخاری کی حدیث میں ہے, مجھے تمہارے ان اعمال پر شک نہیں, ذرہ برابر شبہ نہیں, میں مانتا ہوں تم رفع دین کرتے ہو. اس وجہ سے کہ بخاری کی حدیث سے رفع دین ثابت ہے, تم زور سے آمین کہتے ہو, میں تسلیم کرتا ہوں کہ حدیث سے زور سے آمین کہنے کا ثبوت ملتا ہے. تم امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھتے ہو, میں تمہاری بات کو تسلیم کرتا ہوں, حدیث سے سورہ فاتحہ پڑھنے کا ثبوت ملتا ہے. تم ہر چیز میں اپنی عبادت کے, اپنے عقیدے کے, ہر چیز کے ثبوت میں حدیث کا حوالہ پیش کرتے ہو, میں تمہارا احترام کرتا ہوں. مگر مجھے صرف ایک بات بتاؤ کہ جب تم رفع دین کے مسئلے پہ جھگڑتے ہو, جب تم سورہ فاتحہ خلف الامام کے ثبوت میں حدیث پیش کرتے ہو, جب تم زور سے آمین کہنے کے ثبوت میں حدیث پیش کرتے ہو, تو مجھے ایک حدیث دکھاؤ نماز چھوڑنے کی جس میں یہ ہو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز چھوڑنے کا حکم دیا ہو. جب آپ ایک حدیث ایسی پیش نہیں کر سکتے اور دعویٰ کرتے ہو قرآن و حدیث پر عمل کرنے کا, اور الحمدللہ یہ دعویٰ کسی حد تک صحیح ہے, لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ 100% قرآن و حدیث پر عمل کرنے والے بن جاؤ. جب تم رفع دین پر اس لیے جھگڑتے ہو کہ یہ بخاری کی حدیث سے ثابت ہے, تو میں کہوں گا کہ نماز بھی قرآن سے ثابت ہے اور نماز بھی بخاری کی حدیث سے ثابت ہے. جب تم اس وجہ سے سورہ فاتحہ خلف الامام پر جھگڑتے ہو کہ یہ بخاری اور مسلم سے ثابت ہے, تو میں کہوں گا نماز پڑھنا بھی بخاری اور مسلم سے ثابت ہے. لہذا ہم پکے سچے قرآن و حدیث پر عمل کرنے والے بن جائیں. یہ باتیں کڑوی ضرور لگیں گی, تلخ ضرور لگیں گی, مگر کیا کیا جائے, یہ دل کا درد ہے, یہ دل کا درد ہے کہ آج ہم بناوٹی بن چکے, آج ہم بناوٹی بن چکے. سارے مسلکوں کو دیکھ لیجئے, جتنے بھی مسلک ہیں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر جھگڑتے ہیں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے نام پر جھگڑتے ہیں, لیکن نماز, میرے بھائیوں, نماز سے دور ہیں, نماز سے دور ہیں. اور کسی نے کہا تھا, مسجد تو بنا دی شب بھر میں, ایمان کی حرارت والوں نے, دل اپنا پرانا پاپی تھا, برسوں میں نمازی بن نہ سکا. مسجدیں بنانے کا ہمیں اتنا شوق کہ ہم نے رات و رات خوبصورت اور عالی شان مسجدیں بنا دی. اور عالی شان مسجدیں بنانے والوں اور مسجدوں میں مارمل اور مسجدوں میں عالی قسم کا, عمدہ قسم کا پتھر لگانے والوں, ان مسجدوں کو آباد کرو, ان مسجدوں کو بھرو, ان مسجدوں کو بھرو. جب کچی تھی مسجدیں تو پکے تھے نمازی, اور آج پکی ہیں مسجدیں تو کچے ہیں نمازی. صحابہ اکرام کے زمانے میں مسجدیں کچی تھیں لیکن وہ پکے نمازی تھے. آج ہم نے مسجدوں کو پکا بنا دیا لیکن نمازی کچے ہو گئے. اللہ کرے ہماری مسجدیں خوبصورت ہوں یا نہ ہوں, ہماری مسجدیں پکی ہوں یا نہ ہوں, لیکن ہم نمازی پکے بن جائیں.
ہم نمازی پکے بن جائیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں پکا سچا نمازی بنا دے, ہمارے گھر والوں کو نمازی بنا دے, ہمارے پڑوسیوں کو نمازی بنا دے, ہمارے احباب کو نمازی بنا دے. رب العالمین جو انتقال کر چکے ان کی مغفرت فرما دے, جو لوگ مقروض ہیں انہیں قرض سے بری عطا فرما دے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, ہمارے دعاؤں کو قبول فرما لے. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ حاضرین اگلی جو اپنی نشست ہوگی اس میں ہم نماز کا طریقہ آپ کو سمجھائیں گے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا صحیح طریقہ کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون.